مجلس اتحاد المسلمین کے سابقہ صدر مرحوم فخر ملت مولوی عبدالاحد اویسی کی برسی کے موقع پر دارالسلام میں فاتحہ خوانی اور برد شریف کا اہتمام کیا گیا تھا۔ بعد میں صدر مجلس بارشہ صدر الدین اویسی کی قیادت میں مجلس کے ایم ایل ایز، کارپوریٹرز، سرگرم کارکن، صدر محترم الدین کی کثیر تعداد آغا پورہ درگاہ شریف حضرت محمد حسین صاحب قبلہ ابوالعلائی پہنچ کر فخر ملت کے مزار پر غلاف مبارک اور چادر گل پیش کیا، بعد میں فاتح خوانی کی گئی۔ اس موقع پر اعتماد کے ایڈیٹر ان چیف جناب برہان الدین اویسی بھی موجود تھے۔ پیش تھی ہمارے چینل کی جانب سے یہ ایک رپورٹ۔